सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। पास्टर ने जरासीम दरियाफ्त किए और लिस्टर ने इन्हें मार डाला, यानी इन्हें मारने का तरीका दरियाफ्त किया। इन दो आदमियों ने इकट्ठे तिब के नज़रिए और दायरा अमल में इनकलाब बर्पा कर दिया। लुई पास्टर, जो कि एक फ्रांसीसी कीमियादान था, ने दरियाफ्त किया कि बीमारी का सबब जी हयात वजूद होते हैं, जो इतने छोटे होते हैं कि इन्हें महज आंख से देखा नहीं जा सकता। खुर्दबीनी अजसाम या खुर्दबीनी जानदार या बैक्टीरिया या जरासीम, इन सब अल्फाज का एक ही मतलब है। जोसेफ लिस्टर एक अंग्रेज सर्जन था जिसे बाद में लॉर्ड लिस्टर के नाम से जाना गया, जो कि पास्टर का हम रतबा डॉक्टर साथी था। इसने पास्टर की दरियाफ्त का जराही पर इतलाक किया। चूँकि जरासीम जिंदा होते हैं तो इन्हें मारा भी जा सकता है, इन्हें हरारत से तबाह किया जा सकता है, या इन्हें ख़ास कीमियाई मादों से, जो जरासीम कश मादे कहलाते हैं, जहर दिया जा सकता है। कार्बोलिक एसिड इन जरासीम कश अद्वियात में से एक है और यही वो जरासीम कश दवा थी जो लिस्टर ने इस्तेमाल की। माजी में सर्जन लाइल्मी में जराही की मेज़ पर ही अपने मरीज़ों को जरासीम ज़दा कर देते थे और ज़्यादातर जराही के आलात से ऐसा होता था। लिस्टर कार्बोलिक एसिड के ज़रिए अपने आलात को जरासीम से पाक करता था और अपने हाथों से मरीज़ की जिल्द पर और हत्ता के जराही के कमरे की फ़िज़ा में मौजूद जरासीमों को मारने के लिए कार्बोलिक एसिड का इस्तेमाल करता था। फिर वो अपने मरीज़ों को बीमारी के जरासीमों से आलूदा कर देने के खौफ के बगैर इन्हें चीर कर खोल सकता था। लिस्टर का मकसद बीमारी की रोकथाम था। इसके जरासीम कश तरीके, जैसा कि इसे ये नाम दिया गया, का मकसद जरासीमों को जिस्म में दाखिल होने से रोकना था। बीमारी का इलाज करना ज़्यादा मुश्किल मसला होता था, क्योंकि इस सूरत में जरासीम पहले से ही जिस्म के अंदर मौजूद होते थे। यकीनन इन्हें उन्हीं जरासीम के इस तरीके से मारा जा सकता था, लेकिन जल्द ही ये पता चल गया कि एक कीमियाई मादा जो जरासीमों को हलाक कर देता है, वो जिस्म के खुलियों को भी तबाह कर देता है। खून में कार्बोलिक एसिड को टीके के ज़रिए दाखिल करने को आजमाया गया और जल्द ही इसे तर्क कर दिया गया, क्योंकि इसने फ़ायदे की निस्बत नुकसान ज़्यादा पहुंचाया। तमाम जरासीमों को मारने के लिए दवाई की खुराक को इतना ज़्यादा करना पड़ जाता कि इससे मरीज़ भी हलाक हो जाता। ये मैचनी काफनामी एक माहिर जरसूमियात ही था, पास्टर का एक शागिर्द, जो मसले की असल नौयत को मंजर-ए-आम पर लाया। इसने बीमारी के खिलाफ जिस्म के कुदरती ढाल को दरियाफ्त किया, जो कि लुकासाइट्स या खून के सफ़ेद खुलिये हैं। इसने बताया कि जब जरासीम जिस्म में दाखिल होते हैं तो तमाम गिरदोनवा से सफ़ेद खुलियों के लश्कर इन पर फ़ौरन हमला कर देते हैं, जो हमला आवर के खिलाफ लड़ाई में शामिल होने के लिए उन सिपाहियों की तरह लपकते हैं जो किसी जंग के तबल बजने का जवाब दे रहे हों। इसने वाज़िया किया कि बीमारी दरअसल जरासीमों और लुकासाइटस के दरमियान एक लड़ाई होती है, और मौत तक जारी रहने वाली लड़ाई, क्योंकि ये लड़ाई सिर्फ जरासीमों की मौत के साथ या मरीज़ की मौत के साथ ही ख़त्म होती है। कार्बोलिक एसिड और तमाम दूसरी मारूफ जरासीम कश अद्वियात जरासीमों से ज़्यादा लुकासाइटिस को नुकसान पहुँचाती थी। मसला किसी ऐसी चीज़ को दरियाफ्त करने का था जो सिर्फ जरासीमों पर हमला करे और लड़ाई करने वाली लुकासाइटिस की मदद करे, ना कि इन्हें तबाह करे। सन 1906 में मसला अभी तक हल तलब था, जब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने अपना आखिरी मेडिकल इम्तिहान पास किया और पेडिंगटन में सेंट मैरी अस्पताल के टीके जात के शोबे के अमले में शामिल हो गया। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग 6 अगस्त सन 1881 में एयरशेयर में डारिवल के करीब एक फार्म में पैदा हुआ। वो 8 अफराद के कुंबे में सबसे छोटा था। जब वो 7 साल का हुआ तो उसका बाप मर गया और उसके सबसे बड़े भाई ह्यू ने फार्म का इंतज़ाम संभाल लिया। इस वक्त अलेक्जेंडर अभी तक गांव के स्कूल जा रहा था। 10 साल की उम्र में वो डारवेल स्कूल गया और 12 साल की उम्र तक वहाँ रहा। वहाँ रहने के लिए उम्र की यही हद थी। इस वक्त इस सवाल पर बहस की गई कि आया इसे अपनी तालीम जारी रखनी चाहिए या ज़मीनों की तरफ लौट जाना चाहिए। इसको स्कूल में रखने का फ़ैसला किया गया और वो कलमार्क अकेडमी चला गया। 14 साल की उम्र में वो लंदन गया और अगले 2 सालों तक वो रेड स्ट्रीट पॉलीटेक्निक में पढ़ता रहा। इसके 3 बड़े भाई पहले ही से लंदन में थे। जब वो वहाँ पहुँचा, इनमें से एक टॉम्स ने ग्लैक्सो यूनिवर्सिटी में तिब की तालीम हासिल की थी और वो एक काबिल मालिक चशम था। दूसरे दोनों भाई ऐनक साज बन गए और पीछे स्कॉटलैंड में इसकी एक बहन ने डॉरवेल के एक डॉक्टर से शादी कर ली और दूसरी ने हैवानात के डॉक्टर से शादी रचा ली।
فلیمنگ خاندان جو زمینوں پر پیدا ہوئے تھے ڈاکٹروں کا خاندان بنتے جا رہے تھے، لیکن جب الیگزینڈر نے 16 سال کی عمر میں پولی ٹینک کو چھوڑا تو اسے لیڈن ہال اسٹریٹ میں جہازوں کی ایک فارم میں بطور کلرک ملازمت کرنا پڑی۔ اس کے پاس اتنی رقم نہیں تھی کہ وہ کسی پیشے یا کاروبار کی تعلیم حاصل کر سکتا۔ فلیمنگ نے لیڈن ہال اسٹریٹ میں 4 سال تک کام کیا، پھر 20 سال کی عمر میں اسے تنخواہ میں سے ایک حصہ ملا۔ یہ کوئی اتنی بڑی رقم نہ تھی، مگر اس کے لیے بہتر امکان کے حامل کسی بیٹے کی تربیت حاصل کرنے کے لیے کافی تھی۔ اس کا بھائی ٹامس اس وقت ہارلے اسٹریٹ میں تھا، اور خود فلیمنگ کے مطابق میرے بھائی ٹامس نے مجھے طب کے شعبے میں دھکیلا۔ لندن میں طب کی تعلیم دینے والے 12 اسکول تھے، اور فلیمنگ کو ان میں سے کسی سے متعلق کچھ معلوم نہ تھا۔ اس کے سینٹ میری کے انتخاب کی وجہ اس سے بڑھ کر کوئی نہ تھی کہ اس نے ہسپتال کی ٹیم کے خلاف بھی واٹر پولو کا میچ کھیلا تھا۔ 8 سال تک فلیمنگ نے رائٹ کی لیبارٹری میں کام کیا۔ 8 سال تک اس نے حملہ آور بیکٹیریا کے خلاف لڑائی میں لوکاسائٹس کی مدد کرنے کے لیے کوئی ذریعہ تلاش کرنے کی کوشش کی۔ پھر سن 1914 میں وہ RAMC رائل آرمی میڈیکل کور میں شامل ہو گیا، اور پہلی جنگ عظیم کے اہم طبی مسائل میں سے ایک کے ساتھ اس کا آمنا سامنا ہوا، یعنی جراثیم زدہ زخموں کا علاج۔ سن 1914 تک لسٹر کے سرجری کے جراثیم کش کے طریقے کی جگہ بڑی حد تک اس طریقے نے لے لی جسے جراثیم سے پاک طریقہ کہا گیا۔ آلات، کپڑے اور جراحی کے کمرے کے دوسرے سامان کو جراثیم سے پاک کرنے کے لیے کیمیائی مادوں کی بجائے حرارت استعمال کی گئی۔ مقصد وہی تھا، یعنی جراثیموں کو زخم میں داخل ہونے سے روکنا۔ امن کے وقت یہ جراحی کی زیادہ تر صورتوں میں موزوں تھا، لیکن جنگ کے زخمیوں کے علاج میں صرف روک تھام کافی نہیں تھی۔ تقریباً ہر مریض کے معاملے میں علاج شروع ہونے سے پہلے زخم جراثیم زدہ ہوتا تھا۔ چنانچہ بیماری کا علاج کرتے وقت سرجن کا مسئلہ بھی وہی ہوتا جو فزیشین کا ہوتا تھا۔ اسے ان لوکاسائٹس کو نقصان پہنچائے بغیر، جو پہلے سے ہی جراثیموں کے خلاف لڑ رہے ہوتے تھے، جراثیموں کو ختم کرنے کی کوشش کرنا ہوتی تھی۔ اس کا کوئی حل نہیں تھا۔ مسئلہ بہت بڑا تھا۔ جنگ و جدل میں پہلی بار زبردست دھماکہ خیز مواد وسیع پیمانے پر استعمال کیا گیا، اور زخم جو جراثیم زدہ نہیں تھے واقعتاً بہت ہی کم تھے۔ سرجن اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ جراثیم کش ادویات اور جراثیم سے پاک رکھنے کے طریقوں کا شکریہ کہ ان کی بدولت جراحی کی صورتوں میں جراثیم زدگی عام ہونے کی بجائے اکا دکا ہو گئی تھی، مگر جنگ کی صورت میں معاملہ اب دوبارہ الٹ ہو گیا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ اس جنگ میں ہم دوبارہ قرون وسط کے تمام جراثیم زدہ زخموں کی طرف لوٹ گئے ہیں۔ آرمی میڈیکل سروس کے ڈائریکٹر جنرل نے کہا، معالجین نے جراثیم زدہ زخموں کا علاج واحد اس طریقے سے کیا جسے وہ جانتے تھے، یعنی کیمیائی جراثیم کش ادویات کے ساتھ۔ ممکنہ حد تک زیادہ سے زیادہ جراثیموں کو تباہ کرنے کی کوشش میں انہوں نے کھلے زخموں پر کاربولک ایسڈ، آیوڈین اور دوسرے کیمیائی مادوں کا استعمال کیا۔ وہ تمام جراثیموں کو نہیں مار سکتے تھے، لیکن ان کا خیال تھا کہ اگر صرف چند جراثیم بھی ہلاک ہو جائیں تو بہتر ہوگا، بنسبت اس کے کہ کوئی بھی جراثیم ہلاک نہ ہو۔ اس دوران فلیمنگ میڈیکل افسر کے طور پر ابھی تک اپنے پرانے چیف کے ساتھ کام کر رہا تھا۔ ایلنگز رائٹ کو آرمی میڈیکل سروس میں کرنل بنا دیا گیا تھا، اور انہوں نے بولائن میں ایک تحقیقی لیبارٹری قائم کر دی تھی۔ وہاں جب کہ اسے فلیمنگ کی معاونت حاصل تھی، وہ زخم کی جراثیم زدگی کے مسئلے کو حل کرنے کے کام میں لگ گیا۔ رائٹ اور فلیمنگ کو معلوم ہوا کہ برتا جانے والا علاج فائدے کی نسبت نقصان زیادہ پہنچا رہا ہے۔ کیمیائی جراثیم کش ادویات میں ہر ایک دوا جراثیموں سے زیادہ لوکاسائٹس کے لیے نقصان دہ ہے، اور بعض صورتوں میں تو جراثیم کش دوا دراصل جراثیموں کو افزائش پانے اور اپنی تعداد کئی گنا بڑھانے میں مدد دیتی ہے۔ اور رائٹ اور فلیمنگ دونوں اس بات پر ڈٹ گئے کہ یہ طریقہ بنیادی طور پر غلط ہے۔ یہ کہ سرجن کے لیے کسی بیرونی دوا کے ذریعے جراثیموں کو ہلاک کرنا اتنا اہم مقصد نہیں ہونا چاہیے جتنا کہ لوکاسائٹس کی مدد کرنا کہ وہ جراثیموں کو مارنے کا اپنا فطری کام سر انجام دے۔ مختلف کیمیائی مادوں پر تجربات کیے گئے، اور ایک کے بعد ایک دوسرے کیمیائی مادے کا رواج پڑتا گیا، اور پھر وہ اگلے کیمیائی مادے سے ہارتا گیا، اور جنگ کے اختتام پر جس نے تقریباً 70 لاکھ آدمیوں کو ہلاک کر دیا تھا، مسئلہ ابھی تک حل طلب تھا۔
فلیمنگ جو اب 37 سال کا ہو چکا تھا سینٹ میری لیبارٹری میں واپس چلا گیا اور تحقیق جاری رکھی اور سن 1922 میں اس نے ایک جراثیم کش دوا دریافت کر لی۔ یہ کاربولک ایسڈ کی طرح کیمیائی مادہ نہ تھی بلکہ ایک قدرتی جراثیم کش دوا تھی جو جسم خود بناتا تھا۔ اس نے یہ دریافت ایک ایسے ذریعے سے معلوم کی جسے اس نے انکساری سے اتفاق قرار دیا۔ وہ بلغم میں مبتلا تھا اور اس نے اپنی ناک کی رطوبتوں کا معائنہ شروع کر دیا۔ ان رطوبتوں میں اس نے ایک ایسا مادہ دریافت کر لیا جس نے افزائشی پلیٹ پر جراثیموں کو تباہ کر دیا۔